अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली रज़ा है और आप देख रहे हैं कराची टुडे। एक अशरा जो है रमज़ान का गुजर चुका है और हम जानने की कोशिश करेंगे कि आज जो दिन गुजारा है किस तरह शहरियों ने, कि जहाँ पर हम ये देख रहे हैं कि जो भी बुनियादी ज़रूरियात हैं, बुनियादी अशिया हैं, जब वो ख़रीदने के लिए जा रहे हैं तो मालूम पड़ रहा है कि जी कीमतों में इजाफ़ा है। साथ साथ ना सिर्फ ये बल्कि महंगाई का ये आलम है कि जो चीज़ें कभी नहीं सुनी थी अब वो सुननी पड़ रही हैं। लोग अक्सर और बेशतर अपने अहले खाना और अपने दोस्त अकारब से पूछते दिखाई देते हैं कि बिल्स की अदायगी मुश्किल बन गई है और उसके ऊपर भी उधार लेना पड़ रहा है। साथ साथ इस हवाले से ताजरों का क्या कहना है वो भी हम इस सेगमेंट का हिस्सा बनाएंगे और साथ साथ कंज्यूमर राइट्स एक्टिविस्ट क्या कहते हैं, वो इस चीज़ को कैसा देख रहे हैं, उसके ऊपर बात करेंगे। मगर उससे पहले अपने रिपोर्टर मलिक फैसल से हम जानने की कोशिश करते हैं कि किस तरह की सूरत हाल चल रही है। फल, सब्जी और दीगर अशिया खुर्दनोश, उनकी कीमतों में क्या सूरत हाल है, वो नाज़रीन आप तक पहुंचाते हैं। मलिक फैसल ने हमें टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया है। मलिक, ज़रा बताएं तो बाज़ारों की ये फल मार्केट, सब्ज़ी मार्केट और ये जो सारा का सारा सिलसिला है उसकी कीमतों में क्या फ़र्क देख रहे हैं? इजाफा है, कम है, लोग परेशान हैं, नहीं हैं, क्या अपडेट्स हैं आपके पास? जी अली रज़ा भाई, मैं अगर बताऊं तो कराची में महंगाई अरूज पर है। गिरां फरोशों ने शहरियों से लूट मार मचा रखी है। कराची में रमजान मुबारक के 10 रोज गुजर जाने के बाद भी गिरां फरोशों ने आवाम को अशिया खुर्दनोश की कीमतों में इजाफा करके उनको और अजियत में जो है वो डाल दिया है। अगर बात करें ये कराची शहर भर में जो फरूट माफिया है, इन्होंने भी जो है चांदनी लगाई हुई है। ईद से पहले ईद ये कमाकर चले जाते हैं, पता नहीं कहाँ से ये आते हैं लोग और महंगे दामों में फरूट जो है फरोख करने के साथ जो है वो अपनी दिन रात और कमाई बनाकर और निकल जाते हैं। लेकिन ये कोई आज का मसला नहीं है, ये पिछले कई सालों का गुजरा ये सीन चल रहा है जिसमें जो है ये गिरा फरोश आते हैं। वो उसमें खुर्दनोश अशिया के जो लोग हैं वो भी शामिल है और इसके साथ साथ जो दीगर जो फ्रूट माफिया है वो भी इसमें शामिल है, जो कि फ्रूट के मद में रमजान मुबारक में महंगे दामों में देकर अवाम को शदीद परेशानी, जो कि अब अवाम के पास कुव्वत वो भी नहीं, वो खरीद के आप 2 वक्त का खाना खा सकते, तो फ्रूट कहाँ से खरीदे? रमजान मुबारक दुनिया भर में जो है वो कीमतें कम कर दी जाती हैं, लेकिन हमारे मुल्क में, हमारे शहर में जो है कीमतें बढ़ा दी जाती है। मलिक फैसल, वो इंतजामिया तो कह रही है ना कि हम निकल रहे हैं, हम जुर्माने लगा रहे हैं जी, हम जो इस तरह के लोग हैं उनके ऊपर एक्शन ले तो रहे हैं। जी इंतजामिया की जो है नाइली वो आपके सामने और सबके सामने नजर आती है। देखेंगे कहीं 1 दफा 2 दफा कहीं चले जाते हैं जहां पर किसी को जुर्माना कर दिए, तो शहर गाइड में या एक इलाके में कुछ 1-2 दुकानें तो नहीं है, वहां पे तो सैकड़ों दुकानें, हजारों दुकानें, जहां पर जो जाना चाहिए असिस्टेंट कमिश्नर को या जिला इंतजामिया को या हुकूमत में लोग जो यहाँ पर है उनको जाना चाहिए, जहाँ पर वो जो महंगे दामों में फरोख्त कर रहे हैं, फ्रूट हो, गोश्त हो, खुर्दनोश की अशिया की कीमतों में हो, तो यहाँ तो एक देर नगरी चौपट राज लगा रखा है इस आवाम के लिए, जो कि शहरियों को ही भुगतना पड़ रहा है। अगर बात करें अशिया खुर्दनोश की कीमतों में, वो भी दिन ब दिन इजाफा होने से शहरी जो है वो परेशान हो गए और 2 वक्त की जो रोटी, तो मैं आपको जो पहले कह चुका हूँ, वो तो खाने से पहले महरूम थे ही। अब जो रमजान मुबारक का जो मुकद्दस महीना और नेक महीना है, इसमें लोग अपनी गुनाहों का कफारा अदा करते हैं, लोग चीजें कम करते हैं। लेकिन यहाँ पे तो ऐसा देखने को नजर आता है कि वो खुर्दनोश के जैसे आटा आप देख लें 140-150 में फरोख्त किया जा रहा है, घी 300, 350, 400 तक जाके फरोख्त किया जा रहा है, चीनी जो कि 100 से जायद में फरोख्त की जा रही है, दालें हैं वो 300-350 में फरोख्त की जा रही है। अब ये बताएं कि दाल जो शहरी जो गरीब आदमी 2 वक्त की रोटी खाने वाला, वो अब दाल भी नहीं खा सकता। इसके साथ अगर बताऊं तो अगर सब्जी की बात करें तो सब्जी भी एक माफिया है, जिन्होंने भी एक, आप देखें आप आम सब्जी जो कि पालक हो, बैंगन हो, दीगर खाने पीने की जो सब्जियां हैं वो भी इसी तरह महंगी 200 किलो। मलिक फैसल, कितना इजाफा देख रहे हो? अगर हम फीसद के अंदर जानने की कोशिश करें कि भाई एक जो आइटम है उसके ऊपर कितने फीसद इजाफा किया गया है? 10%, 5%, 2%, 4%? जी अनिल भाई, मैं अगर आपको फीसद बताऊं, आम दिनों में तो ये 30% थी, कहीं 25% थी, लेकिन जब भी रमजान मुबारक का महीना
मैं ये आया है, इसमें इन्होंने 40% और कहीं तो 50% भी महंगे दामों में फरोख्त कर रहे हैं। लेकिन इसमें जो अशिया खुर्दनोश की कीमत है उसमें 10% है और कहीं 5%, कहीं 15% है। तो ये मुख्तलिफ इन लोगों के मुनाफाखोरों के रेट हैं जो कि आवाम को जो है वसूल करते हैं, उनकी जेबों से निकालते हैं। तो वो जो रेट लिस्ट मलिक फैसल आती है वो महज के वो लतीफे की हैसियत रह गई है, उसकी क्या है? उसको देख के लोग मुस्कुराते हैं, क्या करें फिर रेट लिस्ट का जो जारी होती है? ये तो हमारे मुल्क में हमारे सिंध हुकूमत में एक अलमिया है जिसमें रेड लिस्ट लगा दी जाती है, लेकिन वो इंतजामिया एक दफा दिखाती है कि ये रेड लिस्ट लग गई, उसके बाद कोई देखने वाला नहीं है, कोई चेक एंड बैलेंस करने वाला नहीं है। लोग परेशान है, तो लोग खाने के लिए इनके नहीं है, रमजान में शहरी करने के लिए उनके पास आटा नहीं है, वो रोटी कैसे बनाए और आपने रोजा रखे। तो लोगों ने तो अब तो भूखे प्यासे भी लोग रोजा रखने के लिए फाके रखने के बाद वो अब बगैर शहरी किए बच्चों को ना कुछ दिए, वो अब तो नॉर्मली मलिक फैसल ये जो लोग रिट को चैलेंज कर रहे हैं सरकार की, हमने सुना है कि बरहमी का इजहार भी किया गया है जी कमिश्नर कराची को, और अभी तबादले की भी खबरें जो हैं वो गर्दिश कर रही हैं। तो ये जो रिट को चैलेंज किया जा रहा है बराह रास्त और मनमानियाँ की जा रही हैं नाजायज़ मुनाफाखोरों गिरफ्त फरोशों की जानिब से, तो ये कहाँ जाकर रुकेगी, कैसे रुकेगी? कोई सरकार के पास ऐसा प्लान दिखाई दे रहा है कि एक आम आदमी जो कि बराह रास्त मुतासर हो रहा है उसको कुछ रिलीफ मिल सके? जी अली भाई, जो कि सूरत नजर आ रही है, हुकूमत अभी जो सेटअप जो नया आया है जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, इसके अलावा जो कराची कमिश्नर कराची या दीगर जो इदारे हैं जो सेक्रेटरी हैं जो इस मामले को देख रहे हैं, लेकिन वो वक्तन तौर पर अपने एसी में बैठते हैं। एक दफा अगर कोई निकल गया, वो मार्केट में आया और उसके बाद वो मार्केट में नहीं आता, वो असिस्टेंट कमिश्नर भी नहीं होगा, वो कमिश्नर भी नहीं होगा, ना कोई जिले इंतजामिया से दीगर लोग जो होंगे जो अफसरान वाले होंगे वो भी नहीं होंगे, जिसके बाद इन शहरियों को जो है 2 वक्त की रोटी के साथ साथ अब दीगर जो है परेशानी का सामना करना पड़ता है। अगर आप देखें ना तो फ्रूट माफिया जो पिछले आम दिनों में जो केला 70 या 50-60 में फरोख्त किया जाता था, लेकिन अब जो है रमजान आते ही 300-250-300 रुपए में फरोख्त किया जाता है। इसी तरह दीगर चीजें और भी है, लेकिन इस आवाम का जो है 2 वक्त की जो परेशानी का सामना करना पड़ता है। लेकिन हुकूमत के जो दावे हैं वो हमेशा इसी तरह डरे रह जाते हैं, लेकिन ये करते कुछ नजर नहीं आता। मतलब अगर ये कहा जाए अगर मलिक फैसल ये कहा जाए तो गलत ना होगा, तस्हीह और तरदीद कर दिएगा अपनी इंफॉर्मेशन की बुनियाद पर कि आवाम को इन गिरफ्त फरोशों के सामने बेबस होकर छोड़ दिया गया है, डाल दिया गया है कि खरीदना है खरीदो, महंगे दामों मिलेगा, रेट लिस्ट निकालते हैं वो महज लतीफ़ा है, बाकी जिसकी जो मनमानी होगी वो करेगा, कोई रोकने वाला दिखाई नहीं देगा। हाँ जी अली भाई, इसमें यह भी देखा जा सकता है कि कहीं पे भी अगर कोई रेड लिस्ट नजर आती है तो वो वक्तन तौर पर दिखाई देने के बाद वो रेड लिस्ट ना ही दिखाई नजर आती है, ना ही उसको कोई इस मैटर को देखता है, जिसके बाद उनको शहरियों को जो है उस कीमत पे जो है वो खुर्दनोश की अशिया की कीमती चीजें हों या खाने पीने की दीगर आइटम हो वो उनको नहीं मिल जाते हैं। अच्छा मलिक फैसल, थोड़ा सा ये बता दो कि किन किन मार्केट्स आके हम इस प्रोग्राम के जरिए शायद कानों तक बात पहुंचे और कहीं ना कहीं एक्शन लिया जाए। कौन कौन सी मार्केट में आप देख रहे हैं कि जी इन मार्केट्स में बेज़ाब्तियाँ देखी जा रही हैं, इन मार्केट्स के अंदर जो मेन मार्केट्स हैं इधर जो है वो सरकारी रेट लिस्ट के बरखिलाफ जो है वो फ़रोख्त की जा रही हैं, तो कौन कौन सी मार्केट्स आप बता सकेंगे कि जी ये जगहें हैं? जी अली रज़ा भाई, मैं अगर वो शहर कायद के मेन मरकजी मार्केटों की अगर बात करूं तो कराची में सबसे पहली मार्केट जो है वो एम्ब्रेस मार्केट है, जहां उसके बाद जो है सदर के दीगर जो केमाड़ी के पास एक और मार्केट है जो कि वो भी एक इसमें जिला केमाड़ी में आती है। इसके अलावा अगर मैं बताऊं तो मलिर कायदाबाद कोरंगी में भी इसी तरह की मार्केट है जो कि जहां पर भी जो है महंगे दामों में चीजें फरोख्त की जाती है। डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में भी इसी तरह जो है यहाँ पर जो के बाजार भी लगाए जाते थे पहले, हमेशा से पहले सिंध गवर्नमेंट की तरफ से, वो ना अब तो बाजार नजर आते हैं, और जो मार्केट है पहले जो कायम है जो कि जहां पर खुर्दनोश की अशियत मिलते हैं। मलिक फैसल, थोड़ा सा इस हवाले से भी मलिक फैसल मैं ये भी जानना चाहूँगा कि इस वक्त देखिए वैसे तो पहला अशरा है, लोग दूसरे अशरे के बाद निकलना शुरू करते हैं, मगर फिर भी इस वक्त मार्केट्स की क्या पोजीशन है, क्या किस तरह आवाम ख़रीदो फ़रोख्त कर रही हैं, और बिलखुसूस मुख्तलिफ मार्केट्स, ना सिर्फ ये कि फलों और सब्जियों बल्कि दीगर मार्केट्स जिसमें कपड़े और दीगर सामान लिया जाता है, उस मार्केट्स के अंदर भी क्या रुझान देखा जा रहा है?
جی امیر صاحب میں آپ کو بتاؤں تو کراچی میں جو ہے اب قوت خرید جو ہے عوام کی وہ بالکل ہی ختم ہو چکی ہے، جس میں اب دیکھیں نا اب عید آنے والی، پہلا اشرا گزر چکا ہے، اب لوگوں نے شاپنگیں جو شروع کر دی ہوں گی، جس میں اب جو انسان جو غریب آدمی جو دو جوڑے بنا لیتا تھا پچھلی عید میں، اب وہ ایک جوڑا بنانے کے لیے بھی اپنے بچوں کے لیے، اپنی بیوی کے لیے اب سوچے گا، ہزار بار سوچے گا کہ اب اس مہنگائی میں بھی اس میں اپنے بچوں کے لیے اپنے لیے کیا خرید و فروخت کرے گا۔ آپ مارکیٹوں کی بات کریں تو جو وہاں پر بھی ہے وہ سناٹے نظر آ رہے ہیں، کوئی خالی وہ دن بھر جو ہے روزہ ہوتا ہے، اس کے بعد بھی افطار کے بعد بھی اگر دیکھا جائے تو کہیں بھی کوئی رش نظر نہیں آتا۔ اگر کراچی میں تو ایبراس مارکیٹ کے سامنے جو مرکزی مارکیٹ ہے، مدنی مال ہے، مدینہ مال ہے، مدینہ زینہ مارکیٹ ہے، ادھر ڈسٹرکٹ سینٹر میں ناگن کی طرف ایک کپڑوں کی مارکیٹ ہے، یہاں پر بھی، اس کے علاوہ گلشن اقبال میں بھی اسی طرح، تو ساری مارکیٹوں میں اس وقت ٹھیک جو ہے سناٹے چھائے ہوئے ہیں، لیکن یہاں کوئی خریدنے والا ٹھیک نظر نہیں آ رہا۔ ٹھیک ملک فیصل، بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ ناظرین، صورتحال حقیقی طور پہ، کیونکہ ایک طرف ایک عام آدمی کے سر پر جو ہے نا وہ بلز کی بڑی بھاری ادائیگی کی ایک ذمہ داری ہے کہ اس کو وہ کرنی ہے، پھر اپنے گھر چلانے کے لیے روزمرہ کی اشیاء ہیں وہ خریدنی ہیں، اور تنخواہیں نہیں ہیں، اور پھر ایک لوٹ بازار جو ہے وہ گرم ہے، اسٹریٹ کرمنلز مطلب ایک طوفان، ایک عجیب و غریب صورتحال ہے۔ صورتحال کب کیسے قابو آئے گی، اس حوالے سے بھی بات کریں گے۔ اس وقت تاجر رہنما عتیق میر صاحب، انہوں نے بھی ہمیں ٹیلی فون لائن پہ جوائن کیا ہے، میں جاننے کی کوشش کروں گا۔ عتیق میر صاحب، بہت شکریہ ہمیں ٹائم دینے کے لیے۔ یہ کب جا کے کیسے مطلب چیزیں بہتر آ سکتی ہیں؟ تاجر برادری اور اس مارکیٹس کے اندر دکھا جاتا ہے کہ جی کوئی ایسی چیز نظر نہیں آ رہی کہ ریٹس کے اوپر بات ہو، دوسری جانب عام آدمی پریشان دکھائی دے رہا ہے۔ یہ جو مس مینجمنٹ ہے، یہ جو پیمانے ہیں، یہ کب جا کے کیسے انصاف کے تقاضوں کو پورا کرتے دکھائی دیں گے عتیق میر صاحب؟ عتیق میر صاحب، میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ ہمارا رابطہ نہیں ہو سکا، ہم کوشش کریں گے کہ عتیق میر صاحب جو کہ تاجر رہنما ہیں ان سے ہماری بات ہو، ہم جاننے کی کوشش کریں گے اس پروگرام کے ذریعے کہ آخر کہاں کوتاہی ہو رہی ہے، اتنی مہنگائی ہے، کیا تاجروں کو ایشوز ہیں، کیا معاملات ہیں، ایک عام شہری کیوں قوت خرید اس کی نہیں رہی، کیونکہ ایک بڑا مسئلہ ہے، مختلف بلز کی ادائیگیاں اس وقت ناظرین مشکل بن چکی ہے۔ لوگ اب، آپ نے پہلے سنا ہوگا کہ جی دوسری چیزوں کے لیے، شادی بیاہ کے لیے جی ادھار لیا جاتا تھا، اب جس طرح بلز آ رہے ہیں اس کے لیے لوگ ایک دوسرے کی شکلیں دیکھ رہے ہیں کہ جی اس بار میرا بل جو ہے وہ یہ اتنا آ گیا مہنگا، مجھے کچھ ادھار دے دو۔ تو یہ جو بلز کی ادائیگیاں ہیں جو آسمان پہ باتیں کر رہے ہیں، جس کی تنخواہ 20 25 30 40 ہزار روپے ہے، اس کے گھر کے بلز اور دیگر اشیاء جو اس میں پورا ہو جاتا ہے، وہ کیسے زندگی گزارے گا، کیسے اپنی جو گاڑی ہے وہ چلائے گا، ایک بہت بڑے سوال ہیں۔ ہم کوشش کریں گے کہ عتیق میر صاحب سے رابطہ ہو اور ہم ان سے جاننے کی کوشش کریں گے کہ آخر کیا معاملہ ہے، اور پھر ان سے بھی یہ سوال البتہ بنتا ہے، ہم کوشش کریں گے کہ ان سے پوچھیں کہ ناجائز منافع خوری جو ہے وہ کیوں مارکیٹس کے تاجر کرتے دکھائی دیتے ہیں۔ عتیق میر صاحب، یہ آخر کیا معاملہ ہے کہ ایک عام شہری یہ بات کرتا دکھائی دیتا ہے کہ ہر طرف نگاہ ڈالو تو ناجائز منافع خوری جو ہے ایک عروج پر دکھائی دے رہی ہے، کس طرح چیزیں مینیج ہوں گی؟ عتیق میر صاحب، میرے خیال سے رابطہ بھی نہیں ہو سکا عتیق میر صاحب سے ٹیکنیکل وجوہات کی بنا پہ۔ میں کوشش کروں گا کہ ہمیں کوکب اقبال صاحب جو کہ کنزیومر رائٹس ایکٹیوسٹ ہیں ان سے میں جاننے کی کوشش کروں۔ کوکب اقبال صاحب، آپ کیا دیکھ رہے ہیں اس وقت صورتحال مہنگائی کی، اور اس طرح جو ناجائز منافع خوری ہم دیکھ رہے ہیں، یہ کہیں قابو آ کے رکتی دکھائی دے رہی ہے؟ جی، میں سمجھتا ہوں کہ یہ بدترین مہنگائی کا دور گزر رہا ہے، اور اس رمضان شریف کے میں منافع خوری عروج پر پہنچی ہوئی ہے۔ حکومت کی جانب سے چند جگہوں پہ جو ہے وہ نمائشی طور پہ ہمیشہ کی طرح کوئی کارروائی ہوتی ہے، مگر جیسے ہی ان کی ٹیم وہاں سے چلی جاتی ہے تو اس کے فوراً بعد جو ہے پھر وہی فروٹ والے اور منافع خوری پہ آ جاتے ہیں۔ ہر جگہ مہنگائی ہے، چاہے وہ کریانہ کے آئٹمس ہوں، چاہے فروٹ ہو، سبزی ہو، یہ اب لوگوں کی دسترس سے باہر ہے۔ دال کی قیمتیں آپ دیکھیں کہ کہاں سے کہاں پہنچ گئی ہیں۔ اب فروٹ کی خریداری تو لوگ ٹھیلے کے پاس سے گزرتے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ ان کی خریداری سخت نہیں ہے، ان کی
جو قوت خریداری نہیں تو ہے کوکب وہ صاحب مجھے یہ جواب بتائیں دے نا کہ سکے. ہر رمضان ہر سال ہم آپ کو لے کے بیٹھیں گے اور اسی کے اوپر تبصرے کریں گے، کوئی ایک جگہ دکھ رہی ہے کہ سرکار ہمیں دکھائی دے کہ نہیں جی آج ہم جن دونوں بیٹھ کے بات کر رہے ہیں کہ جی آج ناجائز منافع خوری جو ہے وہ ختم ہو چکی ہے، اس کا کوئی ایک سرا تو دکھ رہا ہوگا نا، یا نہیں بالکل بھی نا امید ہو چکے ہیں؟ دیکھیں ہم تو نا امید ہو چکے ہیں پورے کراچی کے صارفین. میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جس اضطرابی کیفیت سے گزر رہے ہیں یہ تو ان کا دل ہی جانتا ہے. حکومت نے کئی جو کوششیں کی ہیں مگر اس دفعہ ہمیشہ کی طرح جو مختلف میٹنگز ہوئی ہیں کمشنر آفس میں ہمیں اس میں مدعو نہیں کیا. بحیثیت ایک چیئرمین کنزیومر ایسوسیشن آف پاکستان مجھے اس بات کا بھی وہ ہے کہ مین اسٹیک ہولڈر کو جو ہے اس میں شامل کرنا چاہیے تھا. آپ دیکھیں کہ اب ڈی جی سندھ فوڈ اتھارٹی نے کہا کہ دودھ کی جو قیمت مقرر کی گئی ہے 200 روپے، اس کے بعد سے جو ہے مختلف دکانوں پہ جو ہے دودھ میں پانی ملا کے کم از کم بیچا جا رہا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ صارف کو 400 روپے 500 روپے دودھ پڑ رہا ہے. تو یہ ایک صورتحال ہے. اور پھلوں میں درجہ بندی کی ہوئی ہے، درجہ اول، درجہ دوم، درجہ سوم. بھائی درجہ بندی کی کیا ضرورت ہے؟ آپ کو یہ کون دیکھتا ہے کہ یہ کیلا کس سائز کا ہے، یہ کتنا بڑا ہونا چاہیے، یہ درجہ اول ہے. اسی طرح تمام پھلوں میں درجہ اول، درجہ دوم، درجے کر رکھے ہیں. تو درجہ یہاں سے میں نے کئی دفعہ کہا یہ درجہ جات ختم کر دیں اور اب اس کو جو ہے ایک ہی ریٹ نکالیں. اس کے وہ ریٹ لسٹ تو نکلتی ہے 2 روپے کی لسٹ 20 روپے میں بک رہی ہوتی ہے، 30 روپے میں بک رہی ہوتی ہے، اور اس کے باوجود بھی وہ ٹھیلے والے کہیں لسٹ لگائے آپ کو نظر نہیں آتے. اچھا چلیں ایسا کوئی یہ نظام پھل اور نہیں ہے اس کی کیونکہ بات کر رہے ہیں کوکب اقبال صاحب، دوسری جانب عید کے لیے ایک الگ ہی سلسلہ دیکھا کرتے تھے. مطلب وہ بھی ایک رونقیں جو ہے وہ نہیں دکھ رہی، لوگ نہیں نکل رہے گھر سے. اب ٹھیک ہے جی پہلا عشرہ ہے گزر گیا، دوسرے عشرے کے اندر کچھ نکلنا شروع ہوتے ہیں مگر وہ رونقیں نہیں دکھ رہی. کوکب اقبال صاحب لوگ بالکل رمضان مطلب شریف بند ہو میں کے رہ ظاہر گئے ہے کہ ہیں، بل بھریں، گھر کو اپنے بچوں کو پالیں، کھلائیں، ان کو پڑھائیں یا چیزیں خریدیں. بالکل آپ نے بات درست کہی ہے کہ اس وقت لوگ یہ سوچ رہے ہیں کہ ہم صرف ان کو پال لیں تو بہت ہے. کپڑے لتے یا عید کے کپڑے جو بناتے تھے بچوں کو بازاروں میں لے جاتے تھے، اپنے ان کے ساتھ خریداری کرتے تھے، وہ رونقیں جو ہیں وہ کہیں پہ بھی نظر نہیں آ رہی. ٹھیک ہے حالانکہ کوکب اس اقبال وقت صاحب وہ آپ یہی گھما رکیے گرمی گا. ہوتی تھی. عتیق میر صاحب نے مجھے جوائن کیا ہے، تاجر رہنما ہے، میں ان سے بھی جاننے کی کوشش کروں گا. عتیق صاحب ایک طرف تاجروں کا جو کی طرف سے جو ایک ناجائز منافع خوری مختلف سیگمنٹس میں دیکھی جاتی ہے وہ رک نہیں پا رہی، دوسری جانب ایک عام آدمی پریشان ہے. کہاں غلطی ہو رہی ہے سرکار کی جانب سے؟ کہاں ایسی جگہ دیکھی جا رہی ہے کہ یہ مسئلہ حل کیوں نہیں ہو پا رہا؟ کیا سمجھتے ہیں، کیا رائے دیں گے؟ دیکھیں سرکار 2 چیزوں پر کنٹرول کر لے. ایک یہ یوٹیلیٹی بلز جن کی قیمتیں میں دیکھ رہا ہوں کہ ان کا حجم بڑھتا چلا جا رہا ہے. آئی ایم ایف کی ایما پر جس بے دردی بے رحمی کے ساتھ یہ قیمتیں بڑھائی جا رہی ہیں، تو وہ کل جو لوگ روٹی کی تلاش پہ پریشان تھے، جن کے گھروں میں جن کے یہاں فاقہ کشی کی صورتحال تھی، وہ اب بجلی کا بل لیے لوگوں سے مدد مانگ رہے ہیں. وہ گیس کے بلوں کے ہاتھوں پریشان ہیں. اب جب عید کا موقع آیا ہے تو ان کی پہلی ترجیح تو یہی ہے کہ پہلے وہ کچن کا سامان. راشن مانگنے والوں کی اتنی بڑی تعداد ہے جو میں نے پچھلے 25 سال میں نہیں دیکھی، اور سفید پوشوں کی اس میں زیادہ بڑی تعداد ہے. تو یہ حالات دیکھنے کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کو جتنی سنجیدگی اختیار کرنی چاہیے وہ نظر نہیں آ رہی. اچھا عتیق میر صاحب ایک سفید پوش نکل رہا ہے، بچے ضد کر رہے ہیں جی مجھے کچھ دلا دیں والد صاحب، مجھے دلا دیں والدہ. اب وہ نکل رہے ہیں، اب تاجر یہ مارکیٹس کی طرف جا رہے ہیں تو اس کی بھی قیمتیں عتیق میر صاحب کہیں نہ کہیں ناجائز منافع خوری دیکھی جا رہی ہے. تو کہاں ایسی کیا صورت بن رہی ہے کہ وہاں پر بھی ناجائز منافع خوری بن رہی ہے؟ آپ لیڈ کرتے ہیں تاجروں کو، کہیں بات ہوتی ہے تو اس حوالے سے کس طرح چیزوں کو دیکھا جائے گا، کس طرح دیکھا جاتا ہے؟ دیکھیں ناجائز منافع خوری، ذخیرہ اندوزی، یا وہ عوام کو اضافی قیمتوں میں لوٹنے کا جو عمل ہے، وہ اشیاء خورد و نوش میں جیسے پھل ہیں، سبزیاں ہیں یا دیگر اشیاء ہیں جو انسان کی بیسک نیڈز ہیں. لیکن یہ جو کپڑا، جوتے یا وہ سامان جو بچوں کو عید کے لیے چاہیے،
اس میں تو ناجائز منافع کا سوال پیدا نہیں ہوتا. عتیق میر صاحب ایک گاڑی کپڑا لے کر آ رہی ہے, اس کا فیول بڑھا, وہ کہہ رہا ہے جی فیول بڑھ گیا اس لیے میں بڑھا رہا ہوں اس کی قیمتیں. پھر دیگر ایکسپرٹ کو اسی طرح وہ قیمتیں ڈال دیتے ہیں جی یوٹیلیٹی بل. مگر کہیں نہ کہیں عام آدمی کی تنخواہ جو 30-40 ہزار ہے وہ جائے گا خریداری کرنے کے لیے. کل پچھلے رمضان اس کو قیمت کی کوئی اور قیمت پہ مل رہی تھی, آج پھر بول رہے ہیں جی یہی چیز سے زیادہ ہے. اور پھر بہت جگہوں پہ آپ نہیں سمجھتے کہ اب ہو رہی ہیں ناجائز منافع خوری اور جتنا بنتا ہے پروفٹ اس سے زیادہ لینے کی کوشش کی جاتی ہے مارکیٹس میں. علی بھائی رضا صاحب, جو منفی ذہن ہے, جو ایک درس دین سے دور جو لوگ ہیں ہماری عوام میں, اس کی ایک بہت بڑی تعداد ہے. بہت ہی میں سمجھتا ہوں کہ افسوسناک صورتحال ہے کہ صرف وہی شخص نہیں لوٹ پا رہا ہے جسے موقع نہیں ملتا, باقی جس کو بھی موقع ملتا ہے وہ دوسروں کے گردن کاٹنے سے باز نہیں آتا. پھر حل کیسے کریں, روکیں کیسے اس چیز کو؟ ایک المیہ ہے یہ بات. تو دیکھیں اب رمضان آتے ہیں, وہ تمام اشیاء جو رمضان سے پہلے جن کی قیمت کچھ اور ہوتی تھی, پھر اس کے بعد دگنی تگنی قیمتیں ہو جاتی ہیں. لیکن یہ جو موقع پرستی ہے ان اشیاء میں نہیں ہے جس میں ہم جیسے عید کی خریداری, جوتے, کپڑے یا اس طرح کا جو سامان ہے, اس میں صورتحال جو ہے وہ ایسی نہیں ہے. لیکن اس میں لوگ خرید نہیں پاتے ہیں, لوگوں کی قوت خرید ختم ہو گئی. لوگ بچوں کی عید کی خوشیوں کی خاطر ابھی بھی شاپنگ ونڈو آپ مارکیٹوں میں گہما گہمی افطار کے بعد آپ دیکھیں گے, لیکن وہ لوگ آتے ہیں گھوم پھر کے بچوں کو دکھا کے واپس چلے جاتے ہیں. تو عتیق میر صاحب جو تجارت ہے وہ اخلاقی پستی کی طرف جا رہی ہے, ہم اس کو کس طرح لیں؟ مطلب دیکھنے والے جو اس طرح کر رہے ہیں پھر اس کو پھر ہم کیا لیں, اور پھر اس کا حل کیا ہے؟ تاجر برادری ہیں آپ لوگ بیٹھتے اٹھتے تو ہوں گے, اس کے اوپر کیا کیا جائے؟ دیکھیں تاجر برادری کیا, اس وقت اخلاقیات کا جنازہ نکل چکا من حیث القوم. رضا صاحب ہم سب ذمہ دار ہیں, ہم سب بددیانت ہیں, ہم سب کا اخلاقی جنازہ نکل چکا ہے. ساری دنیا میں ہماری بدعنوانی کی دھوم ہے, چاہے وہ تاجر ہو, چاہے وہ حکومت ہو, چاہے وہ عدلیہ ہو. ہر کسی کا ساری دنیا میں مذاق اڑایا جا رہا ہے. ہر کوئی جھوٹ بولتا ہے, دھوکہ دیتا ہے, فریب کرتا ہے, زیادتی کرتا ہے. اسے کون دور کرے گا؟ دنیا کا سب سے بڑا اسلامی ملک ہے, اور اس کے شہریوں کا اگر یہ حال ہے تو پھر میں سمجھتا ہوں اللہ ہمیں کیوں معاف کرے گا. مگر سر بدقسمتی پتہ ہے ایک اور بھی ہے, ان تمام برائیوں کے ساتھ ان تمام اخلاقی پستی کی طرف جاتے ہوئے بھی نا ہم ایک سپیریٹی کمپلیکس کا شکار ہے کہ ہم سے اچھی کوئی قوم اس دنیا میں دوسری بستی نہیں ہے. میں کوکب اقبال صاحب بھی اس وقت میرے ساتھ موجود ہے, کنزیومر رائٹس ایکٹیوسٹ ہیں, ان سے بھی جاننے کی کوشش کرتا ہوں. کوکب اقبال صاحب تاجر رہنما عتیق میر صاحب وہ پورا براہ راست کھل کے بولتے ہیں, اچھی عادت بھی ان کی یہ لگتی ہے ہمیں کہ جو بات جیسی ہوتی ہے بنا لگی لپٹی جو ہے بالکل سیدھی سیدھی کرتے ہیں. پھر ریاست کہاں دکھائی دے رہی ہے؟ انتظامیہ جو اتنا بڑا ایک پوری کی پوری ریاست قائم کی گئی ہے, انتظامیہ نے ایک پورا کا پورا ایک عام آدمی کے ٹیکس سے جو ان کو تنخواہیں جا رہی ہیں, اگر یہ ناکام ہو رہے ہیں تو پھر کیا کرے؟ ایک عام آدمی ان کو ٹیکس بھی دے رہا ہے, ان کی تنخواہیں ان کی مراد بھی برداشت کر رہا ہے, اور اس کے بعد اس کے نتائج بھی نہیں مل رہے. تو پھر بحیثیت کنزیومر رائٹس ایکٹیوسٹ آپ ان چیزوں کو کیسا دیکھتے ہیں؟ کیا حل کیا ہے پھر؟ دیکھیں پہلے تو سب سے پہلے میں عتیق میر صاحب کی جو بات انہوں نے کہی کہ سوائے پھل فروٹ اور سبزیوں اور گوشت کے اوپر ہی وہ منافع خوری ہو رہی ہے, ایسی بات نہیں ہے. عتیق بھائی آپ اگر اپنے بچے کے کپڑے خود خریدنے جاتے ہوں اور آپ کی مارکیٹ والا آپ کو نہ پہچانتا ہو تو آپ اس سے جا کے دیکھیں کہ وہ روپے کی چیز جو ہے وہ 100 روپے کی چیز جو ہے 1000 روپے میں بیچنے کی کوشش کرتا ہے. اسی طرح چاہے وہ خواتین کے کپڑے ہوں, چاہے وہ اور گھریلو اشیاء ہوں, کوئی بھی چیز ہو, فرنیچر ہو, ہر آدمی لوٹ مار میں لگا ہوا ہے. میں اس بات سے عتیق بھائی میرے دوست ہیں, بڑے اچھے, بہت پرانا ساتھ ہے میرا, مگر بہت بولڈ آدمی ہے, اچھی باتیں کرتے ہیں, مگر میں اس بات سے اتفاق نہیں کرتا جو انہوں نے کہا کہ صرف منافع خوری جو ہے وہ دوسری اشیاء پہ نہیں ہے. یہ ہر اشیاء پہ جہاں پہ ایسا, اور یہ ایسا دیکھیں تاجر تجارت کرنا بہت اچھی بات ہے, مگر ناجائز منافع خوری کرنا جو ہے, منافع لینا اس کا حق ہے, رائٹ ہے تجارت کرنا ہے, مگر ناجائز منافع خوری کی تو ایسی اس کی سخت سزا ہونی چاہیے کہ اس کی نسلیں یاد رکھیں
मैं यह समझता हूँ कि इनका यहाँ पर रमजान शरीफ के अंदर रजाकराना तौर पे भले हुकूमत कहे ना कहे, खुद ही कीमतों में कमी करनी चाहिए। मगर यहाँ का ताजिर वो कहते हैं ना, वो आ रहा है आजकल बहुत कि अभी नमाज पढ़ के भागेगा और उसके बाद वो महंगी चीज़ें बेचेगा। ये सोशल मीडिया पे बहुत चीज़ें आ रही हैं और वो ये हकीकत है कि वो जब भी पूरा रमज़ान गुजारेगा महंगी चीज़ें बेचेगा, उसके बाद वो उम्रे पे चला जाएगा। तो यहाँ पे तो ताजिरों ने वो जो है लूट खसूट का जो बाजार, चाहे वो फार्मास्यूटिकल कंपनीज हो, चाहे वो कपड़ा बेचने वाला हो, चाहे वो फर्नीचर बेचने वाला हो, हर ताजिर जो है 1% कोई ऐसा होगा कि जो शायद अपना जायज़ मुनाफा लेता हो, 1% भी से भी कम होगा। मैं समझता हूँ कि इस वक्त लूट खसूट का जो बाजार शायद लगा है, शायद पाकिस्तान की तारीख में ऐसा मंजर मैंने शायद जिंदगी में नहीं देखा हो। तो कोकब इकबाल साहब, ये सूरत-ए-हाल सिर्फ कराची शहर की है, पाकिस्तान के दीगर शहरों के अंदर ये बाइकॉट की इस तरह की आवाजें भी नहीं आती? यही हाल है भाई। ये ताजिर सिर्फ कराची का नहीं है, पूरे पाकिस्तान का ताजिर यही है। और ये पाकिस्तान का चाहे वो कोई भी काम कर रहा हो, मिठाई बेच रहा हो, समोसे बेच रहा हो, केले बेच रहा हो, फ्रूट बेच रहा हो, सब्जी बेच रहा हो, गोश्त का ताजिर हो, कोकब हर साहब, मैं आदमी जो है, और उसके अंदर मिलावट, ले लेता हूं। उसके अंदर दूसरी बात मिलावट। 2 नंबर काम फर्नीचर में भी है, 2 नंबर काम कपड़ों में भी है, 2 नंबर काम जो है हर चीज के अंदर चल रहा है। कोकब इकबाल साहब, मैं अतीक मीर साहब से भी उनका मौक़िफ़ जान लेता हूँ कि अतीक साहब वो कह रहे हैं कि जी सिर्फ अशिया खुर्दनोश में नहीं, दीगर चीज़ों में भी ताजिर को जो है ना खुली छूट मिली हुई है और वो लूट रहा है दोनों हाथों से। क्या कहेंगे आप? कोकब भाई बिल्कुल सही कह रहे हैं। मेरी बात शायद ये मिस कर गया, सुनी नहीं गौर से इन्होंने। मैंने ये कहा था कि सिर्फ वही शख्स नहीं लूट रहा जिसे मौका नहीं है, वरना में नैसुल कौम हम सब लुटेरे हैं, धोखा दे रहे हैं। ये बात मैंने पहले एतराफ के तौर पे कही है। हाँ, अब कपड़े में भी या मतलब दीगर अशिया में भी जो ये बेसिक नीड्स के अलावा हैं, बहुत लोग हैं जो देखते हैं कि यहाँ हम इन्हें लूट पार कर सकते हैं। बच्चे को चीज पसंद आ गई, माँ बाप अब जाहिर है बच्चे ने ट्रैप कर लिया, तो वहाँ वो अपनी जात दिखाते हैं। लेकिन ये इसमें फिर भी एक मुसाबिकत है, फिर भी इसमें बेसिक नीड्स के मुकाबले में इतनी ज्यादा लूटमार नहीं है। हाँ, बड़े स्टोर्स पे, बड़ी जगहों पे, आप बड़ी दुकानों में जहाँ वैसे ही लोग ज्यादा वो लोग जाते हैं जिनकी वसाइल ज्यादा हैं, जिनके पास क़ुव्वत खरीद ज्यादा है, तो वो वैसे भी खुशी से लुट के आ जाते हैं। लेकिन मतवसत तबके के लिए इस वक्त बच्चों को कपड़े दिलाना, बच्चों को ईद की खुशियां देना, ये एक मुश्किल तरीन अमल है, मुश्किल तरीन काम है। तो ये मैं हमेशा ताजिरों से कहता हूँ, इस एक महीने में अल्लाह की खातिर तिजारत करो खुदा के लिए और लोगों को खुशियां बांटो। अगर ईद में हम किसी को खुशियां ना दे सके तो फिर हमारी अपनी भी ईद का कोई जवाब नहीं है। अतीक मीर साहब, दुनिया भर में मजहबी इवेंट्स के ऊपर जो है ना वो कीमतें कम कर दी जाती हैं, डिस्काउंट ऑफर होती हैं, लोग एक दूसरे को सहूलत जो है वो फराम करते दिखाई देते हैं उधर। मगर इधर तो एक अलग तमाशा है। दूसरी जानिब अगर आप ताजिर रहनुमा जो लीडर्स हैं वही इस तरह बात करेंगे कि जी हाँ हो रही है, तो फिर ठीक कैसे होंगी चीज़ें? कौन ठीक करेगा? किस तरह चीज़ें जो हैं वो बेहतरी की जानिब जो है वो जा सकती हैं? क्या प्लान क्या है, किस तरह, मतलब क्या कोशिश की जा सकती है? रजा भाई, कितने दुख की बात है, देखिए कितने दुख की बात है कि हम इखलाकियात में ये जो आपने कहा मजहबी रवादारी और इसमें जिस तरह दुनिया भर में क्रिसमस, दिवाली और बिल्कुल दीगर त्यौहार के मौके पे लोग रिलीफ देते हैं, तो मुझे शर्म आ रही है बात कहते हुए कि हमारा काफिरों से भी कोई तकाबुल नहीं हो सकता। तो इससे बढ़कर शर्मिंदगी क्या बात है? अब देखें, इसमें अल्लाह भी हिदायत देता है, नबियों को भेजा कि वो हिदायत को पहुंचाएं। इसी तरह एक कानून बनता है, वो कानून सजाएं देता है। लेकिन ये जो सिलसिला, इसमें लोग जब मजबूर होते हैं तो मैं देख रहा हूँ कि उनके पास कोई मदद नहीं है। हम भी अपने दुकानदारों को समझाते हैं, उन्हें अल्लाह का वास्ता देते हैं, उन्हें मजहब का वास्ता देते हैं। बहुत से लोग हमारी बात सुनते हैं और वो सेल लगा देते हैं, लेकिन बहुत से लोग ये बात में उन पर शैतान पूरी तरह गालिब अच्छा, होता है। अगर अतीक मीर साहब मैं ये सवाल करूं ना कि ये नई हुकूमत आई है, इनसे कोई तवक्कुआत हैं कि अब बेहतरी आएगी, अब शहर में कुछ थोड़ा सुकून देख सकेंगे, तिजारत कुछ बेहतर हो सकेगी, सार्फिन कुछ बेहतरी जो है वो देख सकेंगे, तो बीइंग अ ताजिर लीडर मतलब आप क्या कहना चाहेंगे?
دیکھیں حکومتوں کی جو ول ہے، جو ویژن ہے، جو ان کے مقاصد ہیں، وہ اس کا پتہ چل جاتا ہے کہ ان کے اقدامات کیا ہیں. لوگوں کو کفن میسر نہیں ہے جہاں، وہاں یہ 6 فٹ کا فاصلہ قالین پر طے کر رہے ہیں. آپ دیکھیں ہیلی کاپٹر سے اترے، وہ پودا لگانے کے لیے قالین بچھا رہا ہے. جب اس حد تک بے غیرت حکمران ہمارے سر پہ مسلط ہو جائیں تو نئی حکومت ہو یا پرانی ہو، یہ بے غیرتوں کا ٹولہ ہے. یہ ہمارے اعمال کی سزا ہے. میں تو سیدھی بات کہتا ہوں، ہم اپنے اعمال کو دیکھیں، ہم سے کہیں ایسا گناہ ہو رہا ہے کہ اللہ پاک نے انہیں ہم پر مسلط کیا، جن کی اپنے ٹھاٹ باٹ تو ویسی کی ویسی ہیں، اپنی سہولتیں، اپنی مراد اور اپنی تعیشات تمام تر میسر ہے، لیکن غریب آدمی کو دیکھیں. میں ایسے لوگوں کو اس وقت راشن مانگتے ہوئے دیکھ رہا ہوں جو کل تک خود راشن تقسیم کرتے تھے. تو اس سے برا وقت پاکستان پر یا اس قوم پر اور کیا آئے گا؟ اور یہ ایسا کرنے والے ٹھیک ہے، یہ بات بھی ہے کہ ہمارا اپنا کردار بھی اس میں اتنا مثبت نہیں ہے. لیکن اگر حکمرانوں کی آپ بات کرتے ہیں تو میں تو کبھی پچھلے کم از کم کئی سالوں سے میں دیکھ رہا ہوں کہ، اور خاص طور پہ پی ڈی ایم کے آنے کے بعد، تو جتنی اذیت ہم نے دیکھی ہے مہنگائی کی صورت میں، اتنی کبھی بھی نہیں تھی. اور پاکستان کا حکمران رضا بھائی، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے، یہ لوگ یہ کٹ پتلیاں نہیں ہیں. پاکستان کا حکمران وہ طاقتیں ہیں جنہیں سود، اس ملک سے سود چاہیے. ہم جتنا بھی ٹیکس دیتے ہیں اس کا 60% قرضوں کے سود پہ چلا جاتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں پھر اللہ اور اس کے رسول نے تو ہمارے خلاف اعلان جنگ کر رکھا ہے. ہم کبھی پنپ نہیں سکتے، ہم سنبھل نہیں سکتے، انگیج ہو ہم چکے ہیں، کبھی بہت ان بری طرح حالات سے پھنسے نکل ہوئے نہیں ہیں. سکتے. میں لاسٹ کامنٹ عتیق میر صاحب، کوکب اقبال صاحب سے بھی لے لیتا ہوں. کوکب اقبال صاحب، آپ کی بھی دیکھیں انتظامیہ سے بیٹھکیں ہوتی ہیں، ان کے ساتھ بیٹھنا اٹھنا ہوتا ہے، پھر بات یہ ہوتی ہے کہ جب چھڑتی ہوگی تو پھر کون کرے گا یہ مسائل کا حل؟ کس طرح ایک عام آدمی کو، صارف کو، ایک عام آدمی کو جس کے پاس ویسے ہی مشکلات کے انبار لگے ہوئے ہیں، وہ کس طرح پھر چیزوں کو مینج کر پائیں گا؟ کیا مطلب کیا فیل کرتے ہیں اسسٹنٹ کمشنرز ہو گئے، دیگر ادارے کے لوگ ہو گئے، ان کے چہروں پر آپ کس طرح کی تصویر دیکھتے ہیں؟ تھوڑا اس کا بھی تو اظہار کر دینا. دیکھیں، وہ میں درد سمجھتا ہوں محسوس کر پا رہے ہوتے ہیں. تکلیف تو ہمارے جو ہمارے کمشنرز ہیں، اسسٹنٹ کمشنرز ہیں، ان کے چہروں پہ کیوں نظر آئے گی؟ ان کو تو وہ عتیق میر صاحب نے کہا نا کہ مراتیں ملی ہوئی ہیں، بڑی لینڈ کروزرز ملی ہوئی ہیں، بڑی گاڑیاں ملی ہوئی ہیں، 4 سپاہی ملے ہوئے ایک اسسٹنٹ کمشنر کے ساتھ، اور وہ اسی کمرے صبح سے ان کے شروع ہو جاتے ہیں. تو یہ لوگ تو ان کی تکلیف کا احساس تو ہوتا ہے نا، کہ وہ جیسے روزہ کس لیے رکھا جاتا ہے کہ بھائی وہ اس کا تکلیف کا احساس ہو کہ پیاس کیسے لگتی ہوگی کسی کو جس کو پانی میسر نہیں ہوگا، بھوک کیسے لگتی ہوگی جس کو کھانا میسر نہیں ہوتا ہوگا. تو یہ احساس جو ہے وہ کیسے پیدا ہو سکتا ہے جب ان کو برات یافتہ طبقہ ہی ہمارا وہ ہے. تو یہ جب تک کہ مراتیں ان کو دی جاتی رہیں گی، ہمارا کوئی ڈھنگ جو ہے وہ صحیح نہیں ہو سکے گا، اور قوم جو ہے بے بسی کی تصویر بنے، اس میں ایک دوسرے کو دیکھتی رہے گی. یہی ہمارا مقدر لکھا جا چکا ہے، اور اس تقدیر کو کوئی نہیں بدل ٹھیک، سکتا. بہت شکریہ کوکب اقبال صاحب، ہمیں ٹیلی فون لائن پہ جوائن کیا تھا، اور عتیق میر صاحب تاجر رہنما تھے. ہم دونوں سے گفتگو یہی کر رہے تھے، جاننے کی کوشش کر رہے تھے، بتا دیا جائے کہ ایک عام آدمی اپنی زندگی کس طرح گزار رہا ہے اس مہنگائی کے اندر، جہاں کبھی یہ بات سامنے آتی تھی کہ جی ہم شادی بیاہ پہ ادھار لیتے تھے، مگر آج کی تاریخ میں اشیاء خرد و نوش کو بھی چھوڑ دیجئے، جو یوٹیلیٹی بلز گھروں پر آ رہے ہیں وہ بھی ادا ہونا ان کے لیے، شہریوں کے لیے مشکل دکھائی دیتے ہیں. یہ سلسلہ کہاں تک جائے گا اور کہاں جا کر رکے گا، اور شہریوں کو، ایک عام آدمی کو کب انصاف ملے گا، کب فیسیلیٹیشن ملے گی، کب سہولت ملے گی، کب وہ یہ کہہ سکے گا کہ جی آج کا دن میں نے، آج کا مہینہ میں نے، یا اب میں تھوڑا اطمینان سے گزار پا رہا ہوں. دن بدن صورتحال خراب ہوتی جا رہی ہے ناظرین، اور ہر دن گزرتے کے ساتھ مشکلات میں اضافہ دیکھنا پڑا ہے، شہری پریشان ہیں. ہم اس کے اوپر گفتگو کر رہے تھے، وقت ہوا ہے بریک کا، بریک پہ جا رہے ہیں، پھر بتائیں گے اس شہر کے اندر سی پی ایل سی نے ایک اور رپورٹ جاری کی ہے اور اس کے اندر کرائم کی کتنی وارداتیں ہوئی، اس کے اوپر بات کریں گے.